बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। प्रोग्राम कैपिटल टुडे के साथ आपका मेज़बान रज़ा सैयद हाजिर खिदमत है। उम्मीद है आपका इख्तिताम हफ़्ता अच्छा गुजरा होगा। नाजरीन, आज बहुत सारी ख़बरें हैं जो कि आपके सामने हम रखेंगे और हमारे साथ पैनल में जो मुअज़्ज़ज़ सीनियर माहिरीन मौजूद हैं उनकी राय आपके सामने लेकर आएंगे। अहम तरीन ख़बर जो आज दोपहर में उस वक्त सामने आई जब वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब ने ये फ़ैसला किया और एक उस हवाले से एक नोटिफिकेशन भी जारी हुआ और कि जिसके मुताबिक मोहतरम जनाब जनरल कमर जावेद बाजवा साहब जो पाकिस्तान की अफवाज के सिपा सालार हैं, चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं, उनकी मुद्दत मुलाजमत में 3 साल की यानी एक फुल टर्म की तौसीक़ कर दी गई है। और ये तौसीक़ काबिल अमल होगी 29 नवंबर 2019 से कि जब पहली टर्म मुकम्मल होगी मोहतरम जनाब कमर जावेद बाजवा साहब की। इस तरह से जनरल कमर जावेद बाजवा साहब नवंबर 2022 तक पाकिस्तान के चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ रहेंगे। इस हवाले से वज़ीर-ए-आज़म हाउस की तरफ से जारी होने वाले ख़त में ये कहा गया कि ये फ़ैसला ख़ित्ते की जो मौजूदा सूरत हाल है, जो जियो स्ट्रेटेजिक सिचुएशन है पूरे मामले की, उसके पेश नज़र किया गया है। बिलाशुबा इसके अंदर भारत की जानिब से कश्मीर के ऊपर की जाने वाली एस्केलेशन और अफ़गानिस्तान में मौजूद अमरीकी अफवाज के इनखला को बहुत ज़्यादा अहमियत हासिल है। इसके अलावा भी ख़ित्ते में ख़ास तौर पर ख़लीज के इलाक़े में जो डेवलपमेंट्स हो रही हैं, वहाँ पर जो मिलिट्री एस्केलेशन हो रही है, उसके असरात भी पाकिस्तान के ऊपर बहरहाल मुरतब हो रहे हैं और हो सकते हैं। इस तमाम तनाजुर में जनाब कमर जावेद बाजवा साहब को 3 साल के लिए एक्सटेंशन दी गई। इस फ़ैसले के ऊपर बहुत एक पॉजिटिव रद्द-ए-अमल की सूरत हाल सामने आई है। मुख्तलिफ तबका हाय ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले लोग इसके ऊपर इत्मीनान और ख़ुशी का इजहार कर रहे हैं क्योंकि ये एक बिज़नेस कंटिन्यूटी प्लानिंग का अमल है जिसमें इस बात को तक़वियत मिलती है कि जो सेटअप है, जो सिस्टम का सेटअप है, वो अपनी जगह पर मौजूद है और मौजूद रहेगा। नए आने वाले अफराद के आने पर इस बात का बहरहाल कुछ इम्कान मौजूद रहता है कि शायद पॉलिसीज़ में या थाट प्रोसेस में किसी किस्म का कोई रद्द-बदल आए। तो खान साहब ने जो आज फ़ैसला आवाम के सामने रखा उसके मुताबिक पाकिस्तान की अफवाज की सरबराही जनाब कमर जावेद बाजवा साहब के पास नवंबर 2022 तक जारी रहेगी। स्टूडियो में मौजूद हैं हमारे साथ इस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के सीनियर रहनुमा मोहतरम जनाब सिद्दीक़ उल फ़ारूक साहब और मवासलाती राब्ते पर हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर तज्ज़ियाकार और सहाफ़ी मोहतरम जनाब अज़ीम चौधरी साहब। हमारे साथ मवासलाती राब्ते पर ही मौजूद हैं लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड जनाब मोइनुद्दीन हैदर साहब, तज्ज़ियाकार हैं, साबिक़ वज़ीर दाखिला भी रहे हैं। मैं गुफ्तगू का आगाज़ जनरल मोइनुद्दीन हैदर साहब से करना चाहूँगा। जनरल साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जनरल साहब, आप कैसे मिजाज हैं? पहली मरतबा आप हमारे शो में आज आए हैं, आपका बेहद शुक्रिया कि आपने हमारे नाजरीन के लिए वक्त निकाला। आज जो पहला सवाल आपके पास लेकर मैं आ रहा हूं वो इस एक्सटेंशन का वो पस मंज़र कि जिसका पाकिस्तान की जियो स्ट्रेटेजिक सूरत हाल से ताल्लुक़ है, वज़ीर-ए-आज़म हाउस की तरफ से जारी होने वाले ख़त के मुताबिक, इसके ऊपर हमारे नाजरीन को थोड़ा आगाह कीजिएगा कि इस वक्त कश्मीर समेत पाकिस्तान को किन जियो स्ट्रेटेजिक चैलेंजेस का सामना है। जी हाँ, जो पाकिस्तान में हालात टेररिज्म के बारे में चल रहे थे और कुछ काम जो है पुराने आर्मी चीफ राहील शरीफ के ज़माने में हुआ बड़ा, उसके बाद रद्दुल फसाद जो ये दहशतगर्द पूरे मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में छुप गए, अंडरग्राउंड चले गए, उनको इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन जो दारुल फसाद के थ्रू शुरू किए, फाटा को जम करना, KP के साथ मिलाना, ये सब पॉलिसियाँ जो हैं ये चल रही थी। लेकिन जो नई FATF की तलवार जो लटकाई हुई है उसमें बहुत सारे एक्शन इन्वॉल्व है जिसके अंदर फौज का भी बड़ा रोल है, आर्मी चीफ का भी बड़ा रोल है। लेकिन इस वक्त जो सूरत हाल पैदा कर दी है हिंदुस्तान ने कश्मीर के मामले में और LOC के ऊपर जो है हर वक्त टेंशन पैदा हो गई है जी। तो आई थिंक इस रीजनल सिचुएशन को देखते हुए मेरे ख्याल में प्राइम मिनिस्टर साहब ने यह फैसला किया है ये कंटिन्यूटी ऑफ पॉलिसीज के लिए और जो इस पर सूरत हाल रीजन में पैदा हो गई है जी, उसके लिए इन्हीं को एक्सप्रेशन दिया जाए। सही, ताकि जो कमांड है उसकी जो ओरिएंटेशन है, और जाहिर है कि पिछले साल 1.5 साल के दौरान बहुत ज़्यादा सिफारतकारी भी होती रही है फौजी सतह के ऊपर भी और खारजा की सतह पर भी। जी,
اچھا جن صاحب ایک سوال اور ہے، یہ بھی کافی تبصروں میں آ رہی ہے بات کہ ماضی میں جب اس طرح کی صورتحال پاکستان میں رہی، ضیاء صاحب کا زمانہ تھا، مشرف صاحب کا زمانہ تھا، جس میں آرمی چیف کو ایکسٹینشن ملتی رہی ہے، تو ایک ارینجمنٹ ہوتا ہے آرمی کے اندر کہ ایک 4 اسٹار پوزیشن کریٹ ہوتی ہے وائس چیف آف آرمی سٹاف کی، جس کے اوپر سینئر موسٹ جو لیفٹیننٹ جنرل ہوتے ہیں ان کو پروموٹ کر کے وائس چیف بنا دیا جاتا ہے، اور وہ انتظامی امور فوج کے جو ہیں اس میں معاونت کر رہے ہوتے ہیں آرمی چیف کی۔ تو آپ کو کیا لگتا ہے اس سینیریو میں، اب جب کہ باجوہ صاحب اگلے 3 سال کے لیے آرمی چیف ہوں گے، تو کیا پاکستان میں ایک مرتبہ پھر وائس چیف آف آرمی سٹاف کی پوزیشن ہمیں فعال ہوتی ہوئی نظر آئے گی؟ نہیں، مجھے تو ایسا نظر نہیں آ رہا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ عہدہ پہلی دفعہ جو تھا جنرل ضیاء نے کریٹ کیا، کیونکہ وہ صدر بن گئے اور سیاسی امور میں بہت انوالو ہو گئے، تو فوج کے ڈے ٹو ڈے میٹر جو تھے انہوں نے وائس چیف کو ڈیلیگیٹ کر دیے، لیکن پھر بھی مین فیصلے چیف آف آرمی اسٹاف نے اس وقت بھی اپنے پاس رکھے تھے۔ اس کے بعد جنرل پرویز کے زمانے میں بھی یہ بات ہوئی کہ انہوں نے بھی وائس چیف جو ہے کا عہدہ کریٹ کیا تاکہ وہ سلطنت کے امور جو ہے ریاست کے وہ انجام دے سکیں۔ جی تو اس وقت تو ایک پولیٹیکل حکومت موجود ہے اور آرمی چیف فل ٹائم موجود ہوں گے اپنا ڈیوٹی اور پالیسیز کو آگے بڑھانے کے لیے، تو مجھے نظر نہیں آتا کہ شاید یہ عہدہ کریٹ کیا جائے۔ اچھا ٹھیک ہے جنرل صاحب، ہمارے ساتھ ہی رہیے گا، میں دوبارہ آپ کی طرف آؤں گا۔ میں ایک دو لوگ اور بھی مجھے جی جنرل صاحب، اگر مجھے اجازت دے دیں۔ جی جی بالکل، آپ جاری رکھیے۔ اچھا اگر آپ کی کوئی ایسی مصروفیات ہیں تو بالکل بلا شبہ آپ اپنی مصروفیات کو دیکھیں، انشاءاللہ اگلے کسی پروگرام میں آپ کے ساتھ دوبارہ پھر ہم بات کریں گے۔ صدیق الفاروق صاحب پاکستان مسلم لیگ نواز کے سینئر رہنما ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کے قیام کا 1 سال مکمل ہو گیا، آج 19 اگست ہے۔ پچھلے سال 18 اگست کو جناب عمران خان صاحب نے پہلی مرتبہ پاکستان تحریک انصاف کی نمائندگی کرتے ہوئے وزیر اعظم پاکستان کی حیثیت سے حلف اٹھایا تھا۔ اس 1 سال کے دوران تحریک انصاف کی کارکردگی کیا رہی، اس عنوان سے گفتگو کا سلسلہ گزشتہ کئی روز سے جاری ہے۔ آج ہمارا کور فوکس بھی گفتگو کا اسی عنوان کے اوپر ہی رہے گا۔ آپ بتائیے گا، کیونکہ آپ کا تعلق پاکستان مسلم لیگ نواز سے ہے، اپوزیشن کی سب سے بڑی جماعت کو آپ ریپریزنٹ کرتے ہیں، یقیناً آپ اس ساری 1 سال کی پروگریس کو کریٹیکلی انالائز بھی کر چکے ہوں گے، کیا شیئر کیجئے گا ہمارے ناظرین سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بہت شکریہ رضا سید صاحب۔ کاش اس 1 سال میں پاکستان جہاں مسلم لیگ نون کی حکومت نے پاکستان کو چھوڑا تھا اس سے آگے گیا ہوتا۔ ہم پر تو پی ٹی آئی والے اور سب سے بڑھ کر عمران خان کرپشن کے بہت الزامات لگاتے چلے آ رہے ہیں، اب بھی وہ جی باز نہیں آتے۔ آپ کی مرکزی قیادت زیر حراست بھی جی ہے۔ یعنی اس حد تک کہ ابھی انہوں نے پرسوں تقریر کی اور کہا جی کہ نواز شریف نے کہا کہ ہم پاکستان کو ایشیائی ٹائیگر بنائیں گے، جی لاہور کو پیرس بنائیں گے۔ انہیں یہ برا لگا، انہیں یہ سمجھ نہیں آئی کہ ایشیا کا ٹائیگر بننے کا مطلب کیا ہے، جی کہ اقتصادی ترقی کا معاملہ ہے۔ اور جب وہ لاہور کو پیرس بنانے کی چیف منسٹر پنجاب بات کرتا ہے تو اس کا کیا مطلب ہے، انہیں یہ بھی سمجھ نہیں آئی۔ خیر، میں یہ عرض کروں گا اپنا رضا سید صاحب کہ ہم نے جہاں اس ملک کو چھوڑا تو جی ڈی پی میں نے آپ پہلے بھی بتایا کہ 5.8% تھی، جی اور جو انفلیشن تھی افراط زر جی جس سے مہنگائی کا تعین ہوتا ہے وہ 4% تک ہم لے آئے، 12 سے نیچے لے آئے۔ جی جو سٹاک ایکسچینج تھا کراچی وہ 54,000 پوائنٹ تک پہنچ گیا تھا، جی تقریباً جی 53,000 سے اوپر چلا گیا، 54,000 کہہ لیں۔ جو بجلی کی پیداوار تھی وہ 12,000 میگا واٹ، اور ابھی آپ نے 3 دن پہلے یہ خبر پڑھی ہوگی کہ یہ پہلی دفعہ پاکستان میں ہے کہ 8,200 سے زیادہ میگا واٹ بجلی پن بجلی ہو گئی ہے۔ اور اس کی وجہ کیا ہے کہ ہم نے نواز شریف حکومت نے تربیلا 4 جو مکمل ہو گیا، بجلی کی پیداوار شروع کر دیا، اور تربیلا 5 پہ کام شروع کر دیا، ٹھیک ہے، اور ادھر نیلم جیلم پروجیکٹ وہ بھی 1,000 میگا واٹ۔ جی اور ہم نے یہ بھی کیا کہ جو دیامر بھاشا ہے اس کی زمین کی خریداری ساری چیزیں مکمل کر کے اب وہ تعمیر کی طرف جا رہا تھا، اور اس کے لیے 46 بلین روپیز بجٹ میں رکھ دیے 2018-19 میں، صحیح، جو اب ایک اینٹ بھی نہیں لگی۔
इसी तरह से सी लेकिन पैक दयामिर भाषा डैम के लिए तो साबिक चीफ जस्टिस भी अब काफी मुझे बताइए कहाँ है फंड वो रेजिंग कर जो रहे थे। 7-8 अरब रुपए डंडे के जोर से हुए, उसमें बाजवा साहब ने भी 1 अरब कुछ रुपए का चेक दिया जी। तो वो कहाँ है? कोई एक ईंट भी लगी है? वो 8 अरब रुपए जो जमा हुए वो कहाँ गए? उस वक्त तो यूं लगता था कि दयामिर भाषा डैम अगर बनाना न शुरू किया तो खुदा न खास्ता आसमान ही टूट पड़ेगा अगले 2 दिन में। अब कहीं आपने जिक्र सुना है? कहीं? अच्छा, मैं फिर ये कह रहा हूँ कि अच्छा उसमें आप पेट्रोल देख लीजिए कि हमारे दौर में तो 65 रुपए लीटर भी हो गया। जी। आज एक सर्वे छपा है अखबार में कि 50 रुपए से चीनी, अच्छा ये चंद चीज़ें मैं बताऊं, और जो खत गुर्बत था उससे ये UNDP की रिपोर्ट है कि मुस्लिम लीग नून की हुकूमत के दौरान 6.3% गरीब आबादी जो है बिलो पॉवर्टी लाइन उसको ऊपर उठाया गया, एलिवेट हुई। कितनी? 1,38,60,000। अच्छा, इसमें और बहुत सी बातें आप डालते चले जाएं कि इंफ्रास्ट्रक्चर कितना हुआ। कर्जे हमने बकौर हमाद अजहर रेवेन्यू मिनिस्टर, जो उन्होंने 6 हफ्ते पहले कौमी असम्बली में बयान दिया कि हमने $35 बिलियन कर्जा लिया, मुस्लिम लीग नून ने 33.51 अरब डॉलर वापस कर दिया। यानी पीछे कितना रह गया? $1.5 अरब से भी कम जो हमने वापस नहीं किया, बाकी तो वापस कर दिया। और इंफ्रास्ट्रक्चर कितना बनाया हमने वो आप देख लीजिए कि 12,000 मेगावाट बिजली बना दी, सी पैक के $20 बिलियन के प्रोजेक्ट मुकम्मल किए, तेजी से रोजगार दिया, कीमतें नीचे लेके आए, सेहत की सहूलतें वगैरह। ठीक है, अब आ जाइए, मैं दोबारा आपकी तरफ आता हूं। हमारे साथ मौजूद हैं अजीम चौधरी साहब। इस पे ना मैं बता दूं कि उनकी कितनी जल्दी से 30-40 सेकंड में कि अब इमरान खान साहब ने 1 साल में क्या किया। बजाय हालात बेहतर करते 2.5 पे GDP आधी से नीचे आ गई। सर ज़्यादा मज़ा आएगा जब आप इकट्ठा बताएंगे, तो मैं इसलिए अभी आपने जो PMLN के आदाद शुमार बताए ना, अभी आप PTI के बताएंगे। अजीम चौधरी साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जनाब अजीम चौधरी साहब, 2 बड़ी खबरें, एक तो आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत में तोसी, इसके ऊपर गुफ्तगू चल रही है, और 1 साला कारकर्दगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत। ये 2 बड़े उन्वान हैं आज के हमारे गुफ्तगू के। मैं चाहूँगा कि पहले आप एक्सटेंशन के हवाले से ज़रूर कॉमेंट कर दीजिए, उसके बाद फिर हम दूसरे सवाल की तरफ आते हैं। माजी के हवालों से अगर मैं बात करूँ तो अयूब खान साहब ने एक्सटेंशन ली, उसके बाद याया खान साहब ने एक्सटेंशन ली, फिर ज़ियाउल हक साहब ने एक्सटेंशन ली, फिर मैं और आगे चला हूँ तो परवेज़ मुशर्रफ साहब ने एक्सटेंशन ली जी, कियानी साहब ने एक्सटेंशन ली। एक्सटेंशन की कहानी तो हमारे पास पुरानी है, सही, लेकिन हुकूमत ने 2 लोगों को एक्सटेंशन दी, एक कियानी साहब को दी और आज बाजवा साहब को दी। सही। आज के हालात बहुत मुख्तलिफ हैं और हम सब जानते हैं कि इंडिया इस वक्त जिस तरह का एग्रेशन करना चाह रहा है या कर रहा है, इन हालात में चेन ऑफ कमांड को तब्दील करना कोई बहुत दानिशमंदाना फैसला ना होता। सही। जिस तरह हम अफगानिस्तान के साथ मामलात में उलझे हुए हैं और जिस तरह हम अमेरिका के साथ मामलात को तय करने की कोशिश कर रहे हैं, ये भी इस बात की गमाजी करते हैं कि इन हालात में चेन ऑफ कमांड नहीं होनी चाहिए थी। ये दुरुस्त है कि वज़ीर आज़म के पास ये सवाबदीदी इख्तियार है कि वो किस को चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ लगाए, लेकिन ये इख्तियार भी मौजूद है कि वो किसी चीफ़ को एक्सटेंशन दे सके। जब चीफ़ खुद अपने आप को एक्सटेंशन दे दिया करते थे तो तब बहुत सारे लोग उस पर भी खुश होते थे जी। आज ज़रूरत थी, और मैं ये समझता हूँ कि अगर किसी नई शख्सियत को लाया जाता तो उन्हें 5-6 महीने कम से कम उस सूरत हाल को काबू करने पे लग जाते, समझने पे लग जाते। जो आज के हालात का तकाजा है उसके मुताबिक ये फ़ैसला बहुत हद तक ही नहीं यकीनन बेहतर है। और इसमें 2 चीज़ें बहुत वाज़ेह हैं। एक ये कि आर्मी चीफ का जिस तरह माजी में, हर आर्मी चीफ का जिस तरह माजी में हुकूमतों के साथ एक इख्तलाफ रहा या वर्किंग रिलेशनशिप ठीक नहीं रही, मैं इसमें सियासी हुकूमतों को कुछ नहीं कह रहा, मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि आर्मी चीफ के साथ मामलात अच्छे नहीं रहे। आज हालात उससे मुख्तलिफ हैं। आज तमाम बड़े फैसलों में आर्मी चीफ खुद मौजूद होते हैं या उनकी नुमाइंदगी होती है जी। आज पॉलिटिकल और गैर पॉलिटिकल, इंटरनेशनली और नेशनली, इंटरनली और एक्सटर्नली, तमाम मामलात में फ़ौज बराबर की शरीक है।
ایک بات میں آپ کو ماضی کے حوالے سے کہہ دوں، جی صدیق بھائی کو یہ یاد ہوگا، صدیق الفاروق صاحب کو، کہ جس وقت ضیاء الحق صاحب مارشاء اللہ اٹھا رہے تھے، انہوں نے اسمبلی میں جب مشترکہ اجلاس سے خطاب کیا تو انہوں نے یہ کہا کہ اٹس ناٹ ٹرانسفر آف پاور، اٹس شیئرنگ آف پاور۔ میں نہیں جانتا کہ اس کو کسی نے وائلیٹ کیا کہ نہیں کیا، وہ شیئرنگ تھی کہ وہ ٹرانسفر آف پاور تھی، لیکن میں یہ دیکھتا رہا کہ آرمی چیف ہمیشہ اپنا رول ادا کرتے تھے، حکومتیں تبدیل ہو جایا کرتی تھیں۔ راحیل شریف نے یہ کام نہیں کیا، کیانی صاحب نے یہ کام نہیں کیا، اور کاکڑ صاحب نے ایکسٹینشن لینے سے انکار کر دیا تھا۔ جی یہ یقیناً حکومت کا اور آرمی چیف کا فیصلہ ہے کہ وہ ایکسٹینشن دیں اور یہ ایکسٹینشن لے لیں۔ صحیح۔ ان کے درمیان کے معاملات اور ان کے درمیان کی گفتگو میں یا آپ ٹی وی پہ بیٹھ کے کریں تو یقیناً ہم بہت ساری چیزیں ایسی کہیں گے جن کا ہمیں علم نہیں ہوگا، صحیح۔ اور ہم اپنے قومی مفاد کو نقصان پہنچانے کی کوشش کریں گے۔ درست کہا۔ یہ تو ہو گیا ایک جی معاملہ جی جو آپ نے پہلا سوال کیا۔ جی دوسرا سوال آ گیا پی ٹی آئی کی 1 سال کی حکومت کا۔ ایک جمود تھا پاکستان کی سیاست میں، ایک طریقہ کار چل رہا تھا پاکستان کی سیاست میں، اور اس میں وہ جو تھا چارٹر آف ڈیموکریسی، اس کی بنیاد پر کچھ چیزیں معاملات آپس میں طے شدہ تھے۔ جی پاکستان کے الیکشنز انجینئرڈ الیکشنز ہوا کرتے تھے۔ میں 1970 سے انتخابات کو دیکھ رہا ہوں اور سمجھنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ مجھے بہت سارے الیکشنز، تقریباً سبھی الیکشنز انجینئرڈ الیکشنز محسوس ہوئے، کبھی ایک طرح سے کبھی دوسری طرح سے۔ لوگوں کو چوائس ہی نہیں دی جایا کرتی تھی کہ وہ کسی تیسری جگہ پر ووٹ ڈال سکیں۔ یہ پہلا اتفاق تھا کہ لوگوں کے پاس ایک چوائس تھی کہ وہ ایک تیسری جگہ پر ووٹ ڈال سکیں۔ صحیح۔ کتنا ووٹ لوگوں نے ڈالا میں اس بحث پہ نہیں جانا چاہتا، جی لیکن میں یہ جی صدیق الفاروق صاحب بہت محظوظ ہو رہے ہیں، آپ جاری رکھیے اپنی گفتگو۔ جی آپ جاری رکھیں۔ یہ میرے بڑے بھائی ہیں، میں ان سے دیکھیں نا، میں ان سے الجھوں گا نہیں، یہ جو کہیں گے میں کہوں گا ٹھیک ہے، ان کی اپنی باری ہے۔ وہ تب جی چوئی صاحب درمیان کا راستہ نکال لیتے ہیں، اور وہ درمیان کا راستہ یہ ہے کہ کوئی بات گفتگو نہیں کے کہ سلسلے کو صاحب آپ بات ہم کریں۔ جاری رکھیں گے ایک مختصر وقفے کے بعد۔ وقفے کے بعد خوش آمدید۔ صدیق الفاروق صاحب پاکستان مسلم لیگ نواز کے سینئر رہنما ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں۔ سوال آپ کی طرف دوبارہ لے کے جا رہا ہوں۔ 1 سال کی کارکردگی، گزشتہ حصے میں جب گفتگو ہو رہی تھی تو آپ نے نون لیگ کی وہ پوزیشن بتائی تھی کہ جہاں پر نون لیگ کی حکومت مکمل ہوئی تھی، تو اس وقت کے عدد و شمار آپ نے بتایا۔ آگے کی صورتحال آگے کیا بتاتا رہی؟ ہوں تھوڑا سا میں جو افغانستان کا معاملہ ہے میں اس پہ ذرا سا بات کروں گا، چونکہ میں شروع سے اس کے ساتھ وابستہ رہا ہوں، اور جو اپنا یہ لیڈر تھے مجاہدین ان کے ساتھ پھر رابطہ رہا، صحیح۔ حکمت یار صاحب کے ساتھ، ربانی صاحب کے ساتھ، صبغت اللہ مجددی، ان سب کے ساتھ آنا جانا وغیرہ، وہ وقت بھی ایسا تھا۔ میں یہ عرض کروں گا کہ یہ ذرا توجہ دیں اس بات پر کہ 1984 میں ہم بہت پھنسے ہوئے تھے افغانستان کے معاملات میں، اور ٹھیک اس وقت 1984 میں بھارت ہم سے سیاچن چھین کے لے گیا، اچھا، اور اس وقت ہم پھر افغانستان میں الجھے ہوئے ہیں اور پورا کشمیر بھارت ہڑپ کر گیا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ہم کس طرح سے کشمیر واپس لیتے ہیں، یہ بات ہے، یہ ہمارا ٹیسٹ اور ٹرائل بھی ہے، دنیا کا بھی ہے، اور یہ دیکھنا ہے۔ اب آ جائیں پی ٹی آئی کے دوستوں کی، انہوں نے یہ کہا تھا کہ اب عمران خان صاحب نے کہ میرے پاس اب 200 ماہرین کی ٹیم ہے، جی، اور تجربہ بھی میں نے 5 سال کے پی کے میں حاصل کر لیا ہے۔ 100 دن میں آپ دیکھیے میں کرتا کیا ہوں۔ پھر جب 100 دن کی کارکردگی سامنے آئی تو پھر بہت سے میڈیا پرسنز کو بلا کے، اینکر پرسنز کو پی ایم ہاؤس میں، تو کہا یار نہیں، ہمیں کم از کم 6 مہینے تو دیں، 6 مہینے کے بعد پوچھو، سال کے بعد پوچھو۔ اب وہ 5 سال کی بات کرتے ہیں، تو خیر مینڈیٹ تو ہے 5 سال کا۔ جی دیکھیے نا، مینڈیٹ تو وہ ہے یا نہیں ہے، بہرحال اب بٹھا دیا گیا ہے ان کو۔ میں یہ عرض کروں کہ اب صورتحال اس وقت جو 5.8 جی ڈی پی ہم نے چھوڑی، جی، وہ 2.5 سے بھی نیچے کی اب لوگ بات کر رہے ہیں ماہرین۔ جو انہوں نے
روزگار دینا تھا. 20 لاکھ سے زیادہ لوگ بے روزگار, کیونکہ سارے ہی منصوبے انہوں نے بند کر دیے ترقیاتی, اس سے بے روزگاری مزید پھیل گئی. اب جناب خط غربت سے نیچے 50 لاکھ لوگ مزید خط غربت سے نیچے چلے گئے. آپ تو کہتے تھے نا ابھی کہ میں تو غریب لوگوں آپ کے نے لیے تقریباً 1.5 کروڑ کو ایلیویٹ کر دیا تھا, تقریباً 1.5 کروڑ لوگوں کو, یہ UNDP کہہ رہا ہے, صحیح, اور یہ چھپ گئی ہیں رپورٹس. اچھا اب آپ دیکھ لیجئے گا مہنگائی کا, چینی 50 سے 80 ہو گئی ہے, پیٹرول 65 70 75 چلیں جی, اب ہو گیا ہے 118 کا. آپ دیکھ لیں کہ گیس بجلی اور ان کا کیا حال ہے, لوگوں کی آمدنیاں سکڑ گئی ہیں. ہم نے 2000 سے 3800 ارب روپے جو ٹیکس کی آمدنی بڑھائی, تو لوگوں کی آمدنیاں بڑھی, GDP بڑھی تو پوری قوم کی آمدنی بڑھ گئی, اس میں سے ہم نے لی اور کوئی چیخ پکار بھی نہ ہوئی. اب لوگوں کی آمدنیاں سکڑ رہی ہیں. آپ اسلام آباد میں, دور نہیں, آپ اسلام آباد میں ہیں, جا کے دیکھیں, مارکیٹ کا سروے کریں, کتنی دکانیں کتنے دفتر بند ہو گئے ہیں, جرنلسٹ کتنے بے روزگار ہو گئے ہیں. ایک سوزوکی پلانٹ جو ہے 1.5 لاکھ لوگ وہی بے روزگار ہو گئے. جائیے فیصل آباد میں دیکھیں کتنے لوگ بے روزگار ہو گئے, 20 لاکھ سے زیادہ لوگ بے روزگار ہو گئے ہیں. قوت خرید کم ہو گئی ہے, مہنگائی بڑھ گئی ہے, آمدنی کم ہو گئی ہے. جو لوگ اس وقت برسر روزگار چلے, اخبار نویس کی بات کرتے ہیں, 25 سے 50% ان کی تنخواہیں کم کر دی گئی ہیں. 50% مہنگائی بڑھ گئی ہے, 25% ان کی تنخواہیں کم ہو گئی ہیں. کیا حال ہے ان کا, مجھے یہ بتائیں. اس لیے میں تو یہ کہتا ہوں کہ بالکل نااہلی اور نالائکی کو مسند اقتدار پر بٹھا دیا گیا ہے. اچھا, اور حتیٰ کہ ان کو اپنی ٹیم, جس ٹیم پہ بڑا ناز تھا جی, 8 مہینے کے بعد وہ ٹیم بدلنی پڑی. IMF کی ٹیم براہ راست آ گئی, ایک منسٹر کو پروموٹ کیا منسٹر آف اسٹیٹ سے, اور اس کو ایک پورٹ فولیو دیا, 24 گھنٹے قائم نہیں رہ سکا. نجی گفتگوؤں میں وہ یہ اب کہہ رہے ہیں کہ میرے پاس تو DSP تبدیل کرنے کا اختیار نہیں ہے. کل کو وہ یہ کہہ دیں گے کہ حضور میرا تو اختیار ہی نہیں تھا, اختیار تو کوئی اور استعمال کر رہا تھا. یہ آپ کا اشارہ وزیر اعظم کی طرف ہے, DSP یہ وزیر اعظم نے کہا ہے, نجی میں یہ کہہ رہا ہوں جی. بالکل. اس لیے یہ صورتحال, میں نے آپ کے پروگرام میں ایک دفعہ پہلے بھی کہا تھا کہ یہ جو اکنامک ڈیولپمنٹ کمیٹی بنائی ہے آپ نے, اور اس میں آرمی چیف کو ڈال دیا ہے, یہ جتنی ناکامیاں ہیں عمران خان نے ساری آرمی پہ ڈال دینی ہے کہ جی میں نے تو آرمی چیف کو ڈال دیا تھا, اب ان کا کام تھا. یہ ٹھیک نہیں ہے. اور یہ جو ملک میں اس وقت اقتصادی بدحالی ہے, نہ ڈالر جو ہے وہ 161 پہ ہو گیا, روپیہ بے توقیر ہو گیا, اور ہماری برآمدات نہیں بڑھ رہی, درآمدات آپ کر نہیں رہے, منصوبے آپ کے چل نہیں رہے, بند کر دیے ہیں, بے روزگاری ہو گئی ہے, صحت, آپ کی دواؤں کی قیمتیں بڑھا دی ہیں, آپ نے سرکاری اسپتالوں میں جو فیسلٹیز تھیں 3 گنا ان کی قیمتیں بڑھا دی ہیں. تو کہاں آپ نے کوئی ایک فیسلٹی بتائیں جو آپ نے عوام کو دی. صحیح. عظیم چودھری صاحب, یہ بڑی چارج شیٹ آ گئی پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کے اوپر PMLN کی طرف سے. جی بالکل, آپ ایک انڈیپینڈنٹ سارے معاملے کو دیکھتے ہیں, تجزیہ کار ہیں, اور سیاسی طور پر نہ آپ PMLN کا حصہ ہیں اور نہ ہی آپ PTI کا حصہ ہیں, تو میرا خیال ہے بیسٹ کامنٹ اور بیسٹ ججمنٹ جو ہے اس وقت وہ ہمارے ناظرین کو آپ کی طرف سے آ سکتی ہے. کیا کہیں گے؟ میں یقیناً PTI کا وکیل نہیں ہوں, اور میں PMLN کا حصہ نہیں ہوں. میں 2-3 چیزیں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. یہ بات درست ہے کہ PTI کی حکومت کے لوگوں کے پاس تجربہ نہیں تھا, اس میں کوئی شبہ نہیں ہے. اس بات پہ بھی کوئی شبہ نہیں ہے کہ پاکستان کے پچھلے 25 سال 30 سال 40 سال 50 سال آپ کر لیں, پاکستان میں حکومتیں یا مارشل لا کے ساتھ رہیں یا مارشل لا کی بنائی رہیں. میں عرض کہہ رہا تھا کہ پاکستان میں جو حکومتیں ماضی میں رہیں, یا وہ مارشل لا کی حکومتیں تھیں, یا مارشل لا کے تحت بنی ہوئی حکومتیں تھیں, یا فوج کی حمایت سے بنی ہوئی حکومتیں تھیں, اس میں کوئی شبہ نہیں ہے. آپ حساب کر کے دیکھ لیجئے, جس کا جی چاہے آپ ہاتھ اٹھا کے دکھا کے دیکھ لیں. خود ذوالفقار علی بھٹو, خود بےنظیر صاحبہ, خود نواز شریف صاحب, خود جنیدو صاحب, خود جمالی صاحب, خود چودھری شجاعت صاحب, کسی کا نام لے لیں, یہ سب کے سب ایک ہی جگہ سے تربیت یافتہ لوگ تھے, اور ایک ہی طریقہ کار کے تحت یہ حکومتوں میں آئے تھے. 99 میں جس وقت مارشل لا لگا, اس وقت پاکستان کے زر مبادلہ میں جو پیسے تھے وہ $320 ملین تھے. $320 ملین, یہ اربوں میں ہونے چاہیے, لیکن یہ کروڑوں اور لاکھوں میں تھے.
ٹھیک میں ہے اس بحث میں بھی نہیں جاننا چاہتا کہ جی ڈی پی کیا ہے اور جی ڈی پی کیسے ٹھیک میں ہو تھوڑا سا سکتی ہے، ایک جملہ لیکن آپ میں کو یہ یاد بات دلا دوں، ضرور اپنے کہنا بھائی چاہتا کو ہوں، اپنے بھائی کو صرف یاد میں دلا دوں ایک جملہ، ایک ہی دفعہ یاد کرا آپ دیجیے جاری گا، رکھیں، ایک جملہ صرف یاد دلا دوں تاکہ آپ کی بحث ٹھیک پلیز ہو ایک جائے۔ ہی دفعہ یاد کرا دیجیے گا، جی ایک ہی چودھری دفعہ صاحب، یاد کرا دیجیے گا۔ چودھری صاحب، ایٹمی دھماکوں پر پابندیاں تھیں، میں یہ اس کی وجہ گزارش سے کرتا ہوں کہ پاکستان میں ایک زمانہ تھا کہ صرف پن بجلی ہوا کرتی تھی اور یہاں ڈیزل سے یا فرنس آئل سے بجلی نہیں ہوتی تھی۔ یہ منگلہ ڈیم، یہ تربیلا ڈیم، یہ ورتک وغیرہ، ان سب سے صرف ایک گدو پہ تھا فرنس آئل سے وہ بنا ہوا تھرمل، بجلی جی گھر جس سے جی بجلی آتی تھی، جی تھرمل سے، جو باقی سب جو تھی ہائیڈرل بجلی تھی۔ اور پی ایم ایل این کی حکومت کو کریڈٹ دیتا ہوں کہ انہوں نے 1991 میں ایک واٹر ریکارڈ کیا جس کے تحت کالا باغ ڈیم کو بننا تھا، اور وہ کالا باغ ڈیم یہ نہیں بنا سکے باوجود اس کے کہ ان کے پاس 2/3 اکثریت تھی۔ کانسٹیٹیوشن کو اپنی مرضی سے یہ تبدیل کرتے رہے، جیسے جی چاہا تبدیل کرتے رہے، خلیفۃ المسلمین بننے کے لیے بھی تبدیل کیا، کانسٹیٹیوشن کو سسپینڈ کرنے کے لیے بھی ترمیم کرنے کی کوشش کی، لیکن کالا باغ ڈیم جس کے نعرے پر یہ الیکشن جیت کر آئے تھے اس کے بارے میں یہ سوچنے کے لیے تیار نہیں تھے۔ بھلا غلام حیدر وائنکا جس نے انہیں اس بات پر مجبور کیا، اس بات پر آمادہ کیا کہ وہ کم از کم واٹر ریکارڈ کرا دے، اور اس میں سے بھی سندھ کو پانی جو دیا گیا وہ پنجاب کے حصے کا دیا گیا۔ میں الزام نہیں لگانا چاہتا، قومی مفادات اسی طرح ہوتے ہیں کہ آپ ایک صوبے کو کہیں قربانی دے دیں، دوسرے سے کہیں اس قربانی کو قبول کر لے، لیکن جو کنکریٹ کام کرنے والا تھا وہ نہیں کیا گیا ڈیم بنانے کا۔ اگر ڈیم بنایا ہوا ہوتا تو آج ہم آبی جارحیت کا شکار نہ ہوتے، پاکستان میں آج فلڈ کی جو صورتحال ہے یہ نہ ہوتی، ہم انڈیا کے ہاتھوں بلیک میل نہ ہو رہے ہوتے، انڈیا ہماری شاہرک پہ نہ بیٹھا ہوا ہوتا، ہم انڈیا کے ساتھ اور طرح ڈیل کر رہے ہوتے۔ اور پھر یہ کہ ڈالر مہنگا ہو گیا، ڈالر تو جی 98 میں بھی مہنگا ہوا تھا، لوگوں کے ڈالر کنفسکیٹ کر لیے گئے تھے، پابندیاں لگ گئی تھی، پاکستان کو ایسا وقت بھی آیا کہ انٹرنیشنلی پاکستان کو ٹیررسٹ کنٹری ڈکلیئر کرنے کی تیاریاں تھیں، پیغامات آ چکے ہوئے تھے۔ آج اگر ہم ایف اے ٹی ایف میں ہیں تو اس کی وجوہات بھی آج کی حکومت نہیں ہے، ماضی کی حکومتوں کی وجہ سے ہم ایف اے ٹی ایف کی جو مشکلات ہیں ان کے نیچے پھنسے ہوئے ہیں اور ہم اس میں سے نکل نہیں سک رہے۔ گرے لسٹ میں ہم کافی دیر سے ہیں، جب تک ہم اس میں سے نہیں نکلیں گے ہم آگے نہیں جا سکتے۔ حکومتوں کا اور یہ بات سارا قرضہ واپس کر دیا، تو پھر اگر قرضہ واپس کر دیا تو بغیر پروڈکشن کے کیسے قرضہ واپس کر دیا گیا؟ جب تک آپ کسی انڈسٹری میں، کسی کارخانے میں، کسی بجلی گھر میں پیسہ لگائیں گے اس کی پروڈکشن شروع ہوگی تو پھر ہوگا۔ اور تربیلا آپ کا بنایا ہوا نہیں ہے، تربیلا کا بھی کریڈٹ دیجیے ایوب خان کو، اور پھر اس کے بعد ذوالفقار علی بھٹو کو، منگلہ کا بھی اسی کو دیجیے۔ جو آپ کو کرنے کا کام تھا وہ آپ نے نہیں کیا۔ اب جو کہنا چاہتے ہیں صدیق الفاروق صاحب کہہ دیں، میں اس کا جواب دینے کے لیے صدیق الفاروق صاحب، بال آپ کے کورٹ میں آ گئی۔ میں ان کا کیا سوال جواب کیا کرنا، میں یہ یاد دلانا چاہ رہا تھا کہ 1999 میں ایٹمی دھماکے، صحیح ہے، 98 میں ایٹمی دھماکے نہ کرنے کے لیے کلنٹن صاحب نے بار بار کہا، اور 5 بلین پاکستان کے لیے، یہ ریکارڈ پر بیان موجود ہے ڈاکٹر اے کیو خان صاحب کا، اور نواز شریف صاحب کو ان کے ذاتی اکاؤنٹ کے لیے جو پیش کر رہے ہیں، کوریا کو وہ 38 بلین دینا چاہتے ہیں۔ جی ایک منٹ، تو وہ یہ تھا، نارتھ کوریا کو 38 بلین دینا چاہتے ہیں۔ وہ یہ تھا کہ پورا وہ یا دھماکے ہم نہ کرتے، اور دھماکے کیے تو ہم نے برابر کر دیا معاملہ۔ یہاں کیا صورتحال تھی وہ مجھے معلوم ہے، تو اس کی وجہ سے ہم پر اکنامک سینکشنز لگی اور ہم اچھی طریقے سے ان سینکشنز کا مقابلہ کر کے نکلے۔ یہ پھر کیوں ہوا؟ یہ پرویز مشرف نے کیا کیا؟ وہ تو ایک بین الاقوامی معاملہ تھا، کیونکہ یہاں مارشل لاء کبھی بھی امریکہ کی مرضی کے بغیر لگا ہی نہیں ہے۔ پرویز مشرف نے کیا کیا وہ پر دیکھ لیں آپ نے اس نے کیا کیا۔ اب میں صرف یہ عرض کروں گا، کالا باغ ڈیم، جی کالا باغ ڈیم پہ وہ تقریر بھی پرائم منسٹر کی لکھی گئی، پرائم منسٹر تقریر بھی کرنی تھی۔ کس نے کالا باغ ڈیم کے خلاف کس نے لوگوں کو باہر نکالا؟ یا پھر نواز شریف کو تو ایک طرف رکھیں، پھر پرویز مشرف نے کہا ہم کالا باغ ڈیم بنائیں گے، اور جب سندھ گئے تو ایک طرف ایک ان کا چیف منسٹر بیٹھا ہوا تھا، دوسری طرف بجلی پانی کا منسٹر بیٹھا ہوا تھا، جدوئی صاحب تھے، اور دوسرے جناب ارباب صاحب تھے۔ انہوں نے بات کی، انہوں نے کہا جناب ہم استعفیٰ دے دیں گے۔ پرویز مشرف جو چیف آف آرمی سٹاف اور
मार्शल लॉ, चीफ मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर और सदर था, उनके सामने कहा कि हम इस्तीफा देंगे। परवेज मुशर्रफ को खत्म। छोड़ें। एक मिनट परवेज मुशर्रफ तो डिक्टेटर था, अब वो भी ना बना सका, उसको तो छोड़ें। परवेज मुशर्रफ को इसलिए नहीं छोड़ सकते कि उसके सामने ना आइन था ना कानून था, कुछ नहीं था, वो खुद ही हुकूमत था, खुद ही फौज था, खुद ही सब कुछ था, वो भी नहीं बना सका। मैं ये अर्ज कर रहा हूं, 2/3 थी, वो क्या थे जी 2/3 अक्सरियत जिनके पास थी, 2/3 अक्सरियत जिस तरह से होती है सेनेट में नहीं होने दी जाती, अगर उधर होती है तो सेनेट में नहीं होने दी चले जाती। बात तो हो रही नहीं, थी वो नहीं, तहरीक इंसाफ की हुकूमत की 1 साल कारकर्दगी हम तालाबाग डैम की तरफ चले गए। नहीं जी जी, मैंने एक बात याद दिलानी थी आपकी, बाकी बात पे मैं तबसरा नहीं करूंगा, बस खत्म हो गई वो बात। अब मैं इस बात पर आ रहा हूं जो मौजूदा हुकूमत का मामला है। मैंने मौजूदा हुकूमत के मामले में, उन्होंने ठीक कहा कि वो इलेक्शन क्या हुए, किस तरह से वो उस पर बात नहीं करेंगे, लेकिन फार्म 45 90% से ज़्यादा फार्म 45 पे दस्तखत ही नहीं है। अच्छा। इस तरह से इलेक्शन हुए, मैंने वोट डाला है, खुद डाला है। 2013 में भी कोई आरओ का इलेक्शन का जरदारी साहब ने कहा था। 2013 में जो इलेक्शन थे उनमें भी पहले ये था कि पोलिंग बूथ के अंदर आर्म्ड पर्सनल जो हैं वो लगाए जाएंगे। कियानी साहब जब उनको एक्सटेंशन दी अपना इन्होंने जरदारी साहब ने, तो उसके बाद उन्होंने ये किया कि बहुत से फौजी अफसर जो सिविलियंस महकमों में थे वो भी वापस बुलाए, और उन्होंने कहा कि अब फौज जो है वो पोलिंग स्टेशन के बाहर होगी, अंदर नहीं होगी। वो फिर मामला जो है मुख्तलिफ हो गया। इस बात को भी एक लम्हे के लिए छोड़ते हैं। अब हम ये आते हैं कि इस वक्त मामलात हैं दो, एक है कश्मीर का जी, दूसरा है हमारी मईशत का। जी देखिए, मैं दुनिया की जो इस वक्त एक सतून है और एशिया का बहुत बड़ा मुल्क है, उसके प्रेसिडेंट नवाज़ शरीफ वज़ीर आज़म थे, मैं उनके पीछे बैठा हुआ था। उन्होंने उस वक्त कहा जब कश्मीर की बात हुई कि कश्मीर आपको मिल जाएगा, पहले आप अपनी मईशत को ठीक कर लें। अच्छा, ठीक है, ये एक बात मैं अर्ज़ कर रहा हूँ। इस वक्त जब हम पर हमला हुआ इंडिया ने किया, तो अंदर हमारा सियासी इस्तेकाम नहीं है, मईशत हमारी डॉलर वगैरह सारा कुछ आप देख लें वो किस पोजीशन में है, और अमेरिका दोगली गेम खेल रहा है, उसको अपना अफ़गानिस्तान से निकलना है। सही। इस सूरत हाल में हमें क्या करना चाहिए? सबसे पहला सियासी इस्तेकाम, सही। नंबर 2 ईमानदारी से कश्मीर समेत जो स्ट्रेटिजिक हमारे इंटरेस्ट हैं उन पे अंदर कामिल इत्तेफाक राय हो। तीसरा, अभी नहीं है, आपको नहीं कहाँ लगता? है जी, कहाँ है? अच्छा, 2 दिन नहीं गुजरते तो जनाब कुछ ना कुछ हो जाता है। आप इजाज़त दें तो एक वक्फा। तीसरा बस एक तीसरा जुमला ये है कि हमारी मईशत जो है वो बहुत मजबूत होनी चाहिए। चौथा ये है कि दिफा मजबूत हो, और दिफा वाले दिफा का काम करें, तो फिर हम कोई अच्छा चेहरा लेके और एक ताकत के साथ हम कश्मीर भी कर सकते हैं और दुनिया में भी हम एक मकाम। नाज़रीन, गुफ्तगू के सिलसिले को हम जारी रखेंगे एक मुख्तसर वक्फे के बाद। वक्फे के बाद एक मरतबा फिर खुश आमदीद। अजीम चौधरी साहब, एक डोमेन स्पेसिफिक सवाल आपके पास लेके आ रहा हूँ। मईशत के ऊपर तो आदाद शुमार और नंबर्स के साथ बड़ा अच्छा कंपैरिजन हो जाता है, सिद्दीकुल फारूक साहब ने काफ़ी चीज़ें रखी भी सामने, लेकिन ये बड़ा आपसे रिलेटेड, यानी आपके प्रोफेशन से रिलेटेड सवाल है। सहाफ़त इस 1 साल के दौरान अच्छा साल था, आसान साल था, मुश्किल साल था? पाकिस्तान में सहाफ़त कभी भी आसान नहीं रही। जब मैंने कलम पकड़ा रोज़गार के लिए तो माशाल्लाह था, और माशाल्लाह भी ऐसा था जी जिसमें लोगों को कोड़े मारे जाते थे। जी, बावजूद इसके कि वो बहुत मुश्किल काम था उस ज़माने में सहाफ़त करना। सही। लेकिन मैं आपको ये यकीन के साथ कहता हूँ कि मेरा लिखा हुआ कोई एक लफ्ज़ भी नहीं काटा गया, और मैं ज़ियाउल हक साहब का कोई हमदर्द या उनका मुत्तफ़िक या उनका पैरोकार नहीं था। मैंने उनके दौर में बेरोज़गारी भी काटी,
जेल भी काटी। सही। ये दोनों काम मेरे साथ हुए और सच्ची खबर पे हुए, झूठी खबर पे नहीं हुए। और मेरा कसूर ये था कि मैंने रेफरेंडम की स्टोरी ब्रेक की थी जो 84 में हुआ जी। और मैं बेरोजगार हो गया। सही। आज जो सूरत हाल है इसमें मैं ये समझता हूँ कि आमिल सहाफ़ी के लिए बहुत मुश्किलात हैं और उन मुश्किलात में सबसे बड़ी मुश्किल उसके इदारे का मालिक है जो खुद एडिटर बन गया हुआ है, खुद न्यूज़ पे बैठता है, खुद डेस्क पे बैठता है, खुद सब कुछ करता है और अपने इश्तहार न सरकारी इश्तहार न मिलने की बुनियाद पर वो अपने वर्कर को तनख्वाह नहीं देता और वो ये चाहता है कि उसका वर्कर उसकी मर्ज़ी के मुताबिक कहे हुए फ़िक्रों को इस्तेमाल करे, उन्हीं को लिखे, उन्हीं पर तज्जिया करे ताकि वो लोग जिनसे वो पैसे लेता है इश्तहारों की सूरत में या किसी और सूरत में वो मुतमईन रहे, उनको इत्मीनान रहे। सहाफ़ी की ज़िंदगी आज बहुत मुश्किल है। यानी मीडिया कमर्शियल हो गया, ये आपके कहने का मतलब है? कमर्शियल इंटरेस्ट जो है वो कमर्शियल हो चुका है, कमर्शियल इंटरेस्ट ड्राइव कर रहा है मीडिया को। इसमें तो कोई शुबा ही नहीं है। प्रॉपर्टी डीलर और पता नहीं कौन कौन लोग जो हैं वो मीडिया के मालिकान हो चुके हुए हैं। मैं इस पर क्या तबसरा अब आपके सामने करूं, लेकिन जो कलम से लिखने वाला सहाफ़ी है उसकी ज़िंदगी भी अजीरन हो चुकी हुई है। उसको वेज बोर्ड नहीं मिलता, उसको अपॉइंटमेंट लेटर नहीं मिलता, उसको जो कॉन्ट्रैक्ट लेटर दिया जाता है उसको फुलफिल नहीं किया जाता, अदालत उसकी बात नहीं सुन सकती। पाकिस्तान का चीफ जस्टिस अदालतें लगा के पैसे लेके नहीं दे के जा सका। क्या और मुश्किल होगी किसी शख्स के लिए जिसका बच्चा बीमार हो, जिसने घर का किराया देना हो, जिसने स्कूल के बच्चों की फीस देनी हो, उसके घर में फाका हो और वो शहर बदर होने पर तैयार हो। क्या करेगा सहाफ़ी? सहाफ़ियों ने पकौड़े लगाए थे, सिद्दीकुल फारूक साहब को याद होगा 60 की और 70 की दहाई में सहाफ़ी पकौड़े लगाया करते थे। यही हाल आज फिर हो चुका हुआ है। सिद्दीकुल फारूक साहब, आखिरी लम्हात हैं प्रोग्राम के। सवाल ये है कि आपकी हुकूमत का जो पहला साल था 2013-14 की मैं बात कर रहा हूँ, उसके मुकाबले में इस एक साल में कम से कम हुकूमत के ऊपर तनकीद तो काफ़ी ज़्यादा हो गई बामुकाबले जो आपकी हुकूमत पर 13-14 के दरमियान हुई थी। तो उस तनाजुर में आप देखें आज़ादी सहाफ़त में कंपैरिजन 2013-14 और 2018-19 का आपको कैसे नज़र आता है? देखिए, हमारे दौर में तो सहाफ़ियों को बेरोज़गार नहीं किया गया। मैं ये नहीं कहता कि किसी एक आध सहाफ़ी या कहीं कुछ 19-20 नहीं हुई होगी। इस वक्त मुझे बिल्कुल एग्जैक्ट याद नहीं है, लेकिन उस वक्त मैं प्रेस सेक्रेटरी टू प्राइम मिनिस्टर था। 18 फरवरी 97 को मैं प्रेस सेक्रेटरी टू प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट हुआ और ये जो मामला था ये मेरा ओहदा रहा 30 अप्रैल तक, अपना 98 तक। तो उस अरसे में मेरे ख़ुद सहाफ़ियों के साथ बहुत ही अच्छे ताल्लुकात रहे। मैंने बहुत तामुन किया, प्राइम मिनिस्टर साहब के बहुत लोगों को मिलाया और जो जितने मसाइल हल हो सकते थे हमने करने की कोशिश की। लेकिन हमारी डायरेक्शन जो थी ना जी वो दुरुस्त थी। आप 98 की अब इसकी बात कर रहे हैं? 13-14। अच्छा, 13-14 मैं इस वक्त नहीं था। इसमें आप देख लें कि जो मंशूर कमेटी, परवेज़ रशीद साहब देख रहे थे, मंशूर कमेटी में मैं उस मंशूर का मेंबर सेक्रेटरी था। मैंने वो मंशूर लिखा और मुझे आज भी याद है कि हमने जो लोड शेडिंग ख़त्म करने का 3 साल लिखे थे जी। और जब नवाज़ शरीफ साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो उन्होंने उसे 4 साल करार दिया कि हम लोड शेडिंग 4 साल में ख़त्म करेंगे। उन्होंने कहा हम कोई ऐसी कमिटमेंट नहीं करेंगे जो पूरी ना कर सके। ठीक है। और अल्हम्दुलिल्लाह फिर की। तो हमने जो कमिटमेंट्स की, जो मंशूर दिया, उस पर अमल दरामद के बारे में क्लियर थे, तजुर्बा भी था, कमिटमेंट भी थी और एक क्रेडिबिलिटी भी थी। देखिए, दुनिया में आप देखें, जापान में चले जाएं, अमेरिका में चले जाएं, बरतानिया में चले जाएं, फ्रांस में चले जाएं, आप देखेंगे कि वहाँ कहीं 20 फैमिलीज़ हैं, कहीं 50 फैमिलीज़ हैं, कहीं 40 फैमिलीज जो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं और वो इंडस्ट्री चलाते हैं और उससे मुल्क चलता है। वक्त में गुंजाइश खत्म होने के बायस माजरत के साथ गुफ्तगू के सिलसिले को यहीं पर हमें मुकम्मल करना होगा। इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में नए मौजू के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर होंगे। मेहमान गिरामी का बेहद शुक्रिया कि उन्होंने अपना कीमती वक्त हमारे नाजरीन के लिए निकाला। अपना बेहद ख्याल रखिएगा। जी पाकिस्तान के लिए।